क्या आप जानते हैं दुनिया में ऐसे लाखों लोग मौजूद हैं जो हर रोज एक ही ख्वाब और एक ही ख्याल के साथ बेदार होते हैं कि एक दिन उनकी जिंदगी जरूर बदलेगी, एक दिन उनके हालात भी बेहतर हो जाएंगे, एक दिन वो माशी परेशानियों से भी आज़ाद हो जाएंगे। लेकिन अफसोस वो दिन उनकी ज़िंदगी में कभी नहीं आता। साल गुजरते हैं, उम्र बीत जाती है, मगर ज़िंदगी तकरीबन वहीं खड़ी रहती है जहाँ से शुरू हुई थी। और सबसे हैरानकुन बात यह है कि उनमें से बहुत से लोग बहुत मेहनती होते हैं, वो सुस्त नहीं होते, वो अपने काम में दिलचस्पी भी लेते हैं। फिर सवाल पैदा होता है, अगर मेहनत ही कामयाबी की कुंजी है तो फिर इतने मेहनती लोग गरीब क्यों रह जाते हैं? और कुछ लोग ऐसे क्यों होते हैं जो बार बार नाकाम होने के बावजूद आखिर कामयाब हो जाते हैं? आज की वीडियो में हम इसी सवाल का जवाब तलाश करेंगे और मुमकिन है वीडियो के एंड तक आपको एहसास हो जाए कि गुर्बत अक्सर जेब में पैदा नहीं होती बल्कि जहन में पैदा होती है। कदीम यूनानी फलसफी सुकरात ने कहा था, गैर आजमूदा जिंदगी जीने के काबिल नहीं होती। लेकिन ज्यादातर लोग अपनी जिंदगी का जायजा ही नहीं लेते। वो सुबह उठते हैं, वही पुरानी आदतें दोहराते हैं, वही पुराने तर्ज के फैसले करते हैं और फिर इस बात की तवक्को रखते हैं कि नताइज मुख्तलिफ आएंगे। मगर हकीकत यही है कि अगर आप वही करते रहेंगे जो हमेशा से करते आए हैं तो फिर आपको वही मिलेगा जो हमेशा से मिलता आया है। सिर्फ इस नुक्ते को समझिए कि दो बच्चे एक ही गांव में पैदा होते हैं, दोनों के घर मामूली हैं, दोनों के वसाइल भी महदूद हैं, दोनों एक ही स्कूल में पढ़ते हैं। जब वो जवान होते हैं, एक शख्स का अपना चलता हुआ कारोबार होता है जबकि दूसरा अब भी अपनी किस्मत को कोस रहा होता है। अब ये फर्क कहाँ पैदा हुआ? तालीम में, किस्मत में या वसाइल में? शायद नहीं। फर्क उसी लम्हे पैदा हुआ जब एक ने अपनी मुश्किलात को बहाना बनाया और दूसरे ने अपनी मुश्किलात से सीखा। यहाँ एक ऐसी हकीकत आती है जो शायद तल्ख लगे। ज़्यादातर लोग दौलत चाहते हैं, लेकिन वो इंसान नहीं बनना चाहते जो दौलत पैदा करता है। वो रिजल्ट तो चाहते हैं मगर चेंजेस नहीं। वो सक्सेस तो चाहते हैं मगर डिसिप्लिन नहीं। वो आज़ादी चाहते हैं मगर कुर्बानी नहीं। और यही वो जगह है जहाँ ज़्यादातर लोग हार जाते हैं। मशहूर चीनी फलसफी लाओ ज़ू ने कहा था, 1000 मील का सफ़र एक कदम से शुरू होता है। मगर ज़्यादातर लोग पहला कदम उठाने से पहले ही मंजिल की ज़मानत मांगते हैं। वो ये चाहते हैं कि मंजिल की तरफ सफ़र करने से पहले उन्हें मंजिल पर पहुंचने की ज़मानत दी जाए। लेकिन ज़िंदगी ऐसे नहीं चलती। पहले हरकत करनी पड़ती है, फिर रास्ते नज़र आते हैं। अगर आप गौर करें तो आपको एक दिलचस्प चीज़ नज़र आएगी। अक्सर लोग अपनी आमदनी बढ़ाने से ज़्यादा वक्त अपनी तफरीह बढ़ाने पर खर्च करते हैं। वो घंटों सोशल मीडिया पर गुजार देते हैं, लेकिन रोज़ाना आधा घंटा किसी नई महारत सीखने के लिए नहीं निकालते। और फिर कहते हैं, मेरे पास तो मौके ही नहीं है। सवाल ये नहीं कि मौके हैं या नहीं, सवाल ये है कि जब मौका दरवाजे पर दस्तक देता है तो क्या आप तैयार होते हैं? यहाँ एक छोटा सा सवाल खुद से पूछें, अगर आज आपकी जॉब खत्म हो जाती है तो क्या आपके पास कोई महारत है जिससे आप दोबारा खड़े हो सकें? अगर जवाब नहीं है तो शायद ये मसला तनख्वाह नहीं बल्कि इन्हिसार है। अब हम उस नुक्ते पर पहुंच रहे हैं जिसे समझने के बाद शायद आप दौलत और गुर्बत को पहले जैसी नज़र से ना देख सकें। ज़्यादातर लोग गरीब इसलिए नहीं रहते कि उनके पास पैसे कम होते हैं, बल्कि इसलिए कि उनके फैसले गरीब होते हैं। ये बात सख्त लगती है, लेकिन ज़रा गौर कीजिए, ज़िंदगी बड़ी चेंजेस से कम और छोटे फैसलों से ज़्यादा बनती है। एक शख्स रोज़ाना 1 घंटा किताब पढ़ता है, दूसरा 1 घंटा बेमकसद वीडियोस देखता है। 5 साल बाद क्या होगा? फ़र्क सिर्फ 1 घंटे का नहीं रहेगा, फ़र्क सोच का बन जाएगा, फ़र्क इल्म का बन जाएगा, फ़र्क मौके का बन जाएगा।
اور آخر کار فرق دولت کا بن جائے گا۔ امریکی مفکر ایمرسن کے مطابق جو تمہارے اندر موجود ہے وہ اس سے کہیں زیادہ طاقتور ہے جو تمہارے سامنے کھڑا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ زیادہ تر لوگ اپنی طاقت پر یقین نہیں کرتے، وہ دوسروں کی رائے پر یقین کر لیتے ہیں، وہ معاشرتی حدود کو اپنی حدود تسلیم کر لیتے ہیں اور پھر ساری زندگی انہی حدود کے اندر گزار دیتے ہیں جو حقیقت میں وجود ہی نہیں رکھتی تھیں۔ اسی طرح اگر ایک عقاب مرغیوں کے درمیان پرورش پائے تو ممکن ہے وہ خود کو مرغی سمجھنے لگے، وہ زمین پر چونچ مارتا رہے گا، وہ چھوٹی چھوٹی چھلانگیں لگاتا رہے گا، حالانکہ اس کے پروں میں بادلوں سے بھی اوپر اڑنے کی طاقت موجود ہوگی۔ اور یہی کچھ بہت سے لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے، وہ اپنی اصل صلاحیت سے بہت کم زندگی جیتے ہیں۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، کیونکہ غربت کا ایک اور پہلو بھی ہے، اور شاید یہ سب سے زیادہ خطرناک ہے۔ کمفرٹ زون، وہ جگہ جہاں ایک انسان خود کو زیادہ محفوظ محسوس کرتا ہے، مگر آہستہ آہستہ وہی جگہ اس کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ بن جاتی ہے۔ سوچیے، اگر ایک بیج زمین کے اندر ہی محفوظ رہنا چاہیے تو کیا وہ کبھی درخت بن سکتا ہے؟ نہیں، اسے مٹی چیرنی پڑے گی، اندھیروں سے گزرنا پڑے گا، بارشیں برداشت کرنی پڑیں گی، تب جا کر وہ آسمان کو چھوئے گا۔ انسان بھی ایسے ہی ہے، جو مشکلات سے بھاگتا ہے وہ ترقی سے محروم رہ جاتا ہے۔ اب ایک لمحے کے لیے رکیں اور اپنے ارد گرد دیکھیں، کتنے لوگ ہیں جو ہر وقت آپ کو شکایت کرتے نظر آئیں گے کہ معیشت خراب ہے، کچھ لوگ کہیں گے کہ لوگ خراب ہیں، کوئی کہے گا حالات خراب ہیں، کوئی کہے گا مواقع نہیں ملتے۔ لیکن جب انہیں سیکھنے کا مشورہ دیا جائے یا اپنی عادتیں بدلنے کا کہا جائے تو وہ فوراً خاموش ہو جاتے ہیں، کیونکہ شکایت کرنا آسان ہے، تبدیل ہونا مشکل ہے۔ اگر اب تک کی گئی باتوں نے آپ کو سوچنے پر مجبور کر دیا ہے، اگر آپ اب بھی ان لوگوں میں سے ہیں جو اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں لیکن بار بار ایک ہی جگہ پھنس جاتے ہیں، تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، کیونکہ شاید آج آپ پہلی بار یہ سمجھ رہے ہیں کہ غربت صرف پیسوں کی کمی کا نام نہیں، بلکہ بعض اوقات یہ ان خیالات اور عادتوں کا رزلٹ ہوتی ہے جنہیں ہم برسوں سے اپنے ساتھ لے کر چل رہے ہوتے ہیں۔ اور اگر آپ دولت، کامیابی، انسانی نفسیات اور ان اصولوں کو سمجھنا چاہتے ہیں جو عام لوگوں اور غیر معمولی لوگوں کے درمیان فرق پیدا کرتے ہیں، تو ریمائنڈ ایکس کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، کیونکہ یہاں ہم صرف کامیابی کی بات نہیں کرتے بلکہ ان پوشیدہ سچائیوں کو تلاش کرتے ہیں جو انسان کی سوچ اور ان کی پوری زندگی بدل سکتی ہیں۔ اب آگے بڑھتے ہیں، کیونکہ غربت کا سب سے بڑا راز ابھی سامنے آنا باقی ہے، اور وہ راز کیا ہے؟ آئیڈینٹیٹی، شناخت۔ زیادہ تر لوگ اپنے آپ کو وہی سمجھتے ہیں جو وہ آج ہیں، وہ خود کو محدود تعریفوں میں قید کر لیتے ہیں۔ میں بس ایک عام سا آدمی ہوں، میں کاروبار نہیں کر سکتا، میں سرمایہ کاری نہیں سمجھ سکتا، میں کامیاب لوگوں جیسا نہیں ہوں۔ اور جب انسان اپنی شناخت محدود کر لیتا ہے تو اس کی زندگی بھی محدود ہو جاتی ہے۔ مشہور فلسفی کنفیوشس نے کہا تھا، جو شخص یہ سمجھتا ہے کہ وہ کر سکتا ہے اور جو سمجھتا ہے کہ وہ نہیں کر سکتا، دونوں اکثر درست ہوتے ہیں، کیونکہ انسان کا ذہن پہلے فیصلہ کرتا ہے اور زندگی بعد میں۔ اب سوچیں، اگر آپ خود پر یقین نہیں رکھتے تو دنیا کیوں رکھے گی؟ اگر آپ اپنی صلاحیتوں پر سرمایہ کاری نہیں کرتے تو قسمت کیوں کرے گی؟ اگر آپ اپنی زندگی بدلنے کے لیے تیار نہیں ہیں تو حالات کیوں بدلیں گے؟ یہی وجہ ہے کہ کچھ لوگ ساری زندگی انتظار کرتے رہتے ہیں، وہ بہتر وقت کا انتظار کرتے ہیں، وہ بہتر حکومت کا انتظار کرتے ہیں۔ ان کے خیال میں ملکی معیشت بہتر ہوگی تو وہ بھی بہتر ہو جائیں گے، وہ بہتر مواقع کا انتظار کرتے ہوئے عمر گزار دیتے ہیں۔ جبکہ دوسری طرف کچھ لوگ مختلف فیصلے کرتے ہیں، وہ انتظار نہیں کرتے، وہ تیاری کرتے ہیں، وہ شکایت نہیں کرتے، وہ سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ بہانے نہیں بناتے، وہ اپنی ذمہ داری نبھاتے ہیں، اور آہستہ آہستہ
ان کی پوری زندگی بدلنے لگتی ہے۔ تو آج رات سونے سے پہلے خود سے ایک سوال ضرور پوچھیے گا، اگر دنیا آپ سے سب کچھ چھین لے، آپ کا پیسہ، آپ کی جاب، آپ کی سہولیات، تو کیا آپ کے اندر اب بھی وہ انسان موجود ہے جو دوبارہ سب کچھ بنا سکتا ہے؟ اگر جواب ہاں ہے تو آپ شاید ابھی امیر نہ ہوں، لیکن آپ دولت کے راستے پر ضرور ہیں۔ اور اگر جواب نہیں ہے تو مسئلہ پیسوں کی کمی کا نہیں، بلکہ اس انسان کی تعمیر کا ہے جو ابھی مکمل نہیں ہوئی۔ یاد رکھیں، غربت اکثر جیب میں نہیں، ذہن میں پیدا ہوتی ہے۔ جس دن انسان اپنی سوچ بدل لیتا ہے، اسی دن اس کی تقدیر بدلنے لگتی ہے۔ ناظرین کرام، اگر آپ یہاں تک ویڈیو دیکھ چکے ہیں تو کمنٹ میں مائنڈ سیٹ ضرور لکھیے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں اور ریمائنڈ ایکس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، کیونکہ اگلی ویڈیو شاید وہ ایک خیال ہو جو آپ کی پوری زندگی کا رخ بدل دے۔